Maşallah. Daha iyi de çok para var. Hadi atayım, ne itireyim daha. Tamam. Hadi. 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 یہ استاد عبد المجید کے شاگرد ہیں جی وہ شوق کروا رہے ہیں یہ جاوید بھائی آپ کے ہاتھ میں جو کبوتر ہے اس کی کوئی پرفارمنس ہے یا ویسے ہی شوق کروا رہے ہیں کوڑا بھی ہے یہ کب اڑی ہے جیٹھ میں کتنے کتنے بجے تک یہ بیٹھتی رہی ہے چار ساڑھے چار بجے تک جی استاد عبد المجید بتا رہے ہیں کہ یہ جو مادہ تقریباً 47 سے لے کے 49 ٹمپریچر میں یہ مادہ جو ہے چار ساڑھے چار بجے تک بیٹھتی اس کی آنکھ دکھائیں دکھاؤ نا پہلے وہ دوست نہیں کرو نا کنڈا دسو کنڈا کھولو ذرا چلو پنجے کھاؤ اس کے بعد یہ بچہ جو ہے استاد عبد المجید صاحب یہ ان کے ہاتھ میں یہ بھی بازی چڑیا سی یہ بھی جیٹھ کی بازی میں اڑایا جی موبائل ہی چنگا لگ گیا یہ استاد جی کتنے بجے تک بیٹھتا رہا یہ بچہ تقریباً پانچ سوا پانچ بجے تک کتنے بجے اڑاتے ہیں آپ کبوتر صبح یہاں چھ بجے جی اور ٹمپریچر کتنا ہوتا ہے جیٹھ میں کون سا مہینہ آتا ہے جیٹھ کا آپ کا مئی جون کا آتا ہے ہمارے اگست میں اڑائے جاتے ہیں اچھا ہاں جی جولائی کے اینڈ میں اچھا اچھا جولائی کے شروع میں اچھا جنی ہارڈ بنتا ہے وہ تو یہ دوستو آپ اس پٹھے کا جو ہے وہ کندا دیکھ رہے ہیں آخری تین کلیاں میں کہوں گا آپ ان کھولو ذرا اتنے میں پر کھولو ذرا دوستو جیسا کہ میں اکثر آپ دوستوں کو میں کہتا رہتا ہوں اور میری یہ کوشش بھی رہتی ہے کہ آپ کو جو اچھے اڑنے والے پرندے ہیں وہ دکھائے جائیں تاکہ آپ کی رہنمائی ہو یہ آخری آٹھویں نویں دسویں کلی آپ دیکھ رہے ہیں اس کی پوزیشن کو بھی دیکھ رہے ہیں تو جو لوگ اس بات کو سمجھتے ہیں میرے خیال میں وہ سمجھ بھی گئے ہوں گے کہ اڑنے والے کبوتروں میں یہ بھی ایک خصوصیت ضروری ہے دکھاؤ یہ تمام جی پاکستانی دوست ہیں ہمارے گجرات سے بھی ہیں اسی طرح اپنا استاد مجید کا تعلق جو ہے وہ فیصل آباد ضلع فیصل آباد سے ہے ٹوبا ٹیک سنگھ یہ دوستو استاد عبد المجید صاحب کے ہاتھ میں ان ٹیڈی بریڈ کا کبوتر ہے اور چودھری سخی یہ کہہ رہے ہیں کہ استاد چودھری سخی محمد بٹی کے گھر کا یہ کبوتر ہے کتنے سال یہ اڑایا جی دو سال چیمپئن رہا جی مدینہ شریف کا ماشاء اللہ 32 نمبر ٹیڈی دکھائیں نا ذرا آنکھ دیکھ لو لالا جی کوئی بندہ پہ پوچھتا ہے ٹوبا کس جگہ تو نہیں مجید صاحب یہ کوئی دوست پوچھ رہے ہیں کمنٹ کیا انہوں نے کہ ٹوبا آپ کس جگہ پہ رہتے ہیں بتا دیں ذرا انہیں ہمارا تعلق ٹوبا ٹیک سنگھ کے گاؤں 302 بٹی چک سے ہے بٹی چک جی 302 بٹی چک ٹوبا ٹیک بیسٹ فرینڈ ہیں
ਫਰਕ ਚੋਰੀ ਫਰਕ ਮਾਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਯਾਰ ਦੱਸੋ ਜੀ ਕਬੂਤਰ ਦਾ ਰਾਇ ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਫਿਰ ਦੱਸੋ ਹਾਂ ਲਓ ਜੀ ਹਾਂ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਰਾਇ ਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਯੇ ਦੋਸਤੋ ਉਸਤਾਦ ਅਬਦੁਲ ਮਜੀਦ ਆਫ ਮਦੀਨਾ ਸ਼ਰੀਫ ਉਨਕੇ ਘਰ ਕਾ ਯੇ ਜੋ ਕਬੂਤਰ ਉਸਤਾਦ ਚੌਧਰੀ ਸਖੀ ਮਮਨ ਭੱਟੀ ਕੇ ਘਰ ਕੀ ਯੇ 32 ਨੰਬਰ ਬਰੀਡ ਹੈ ਟੈਡੀ ਕਬੂਤਰ ਹੈ ਯੇ ਗੁਜ਼ਸ਼ਤਾ 2 ਸਾਲੋਂ ਸੇ ਯੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੈ ਕਿ ਯੇ ਮਦੀਨਾ ਸ਼ਰੀਫ ਕੇ ਚੈਂਪੀਅਨ ਕਾ ਇਜ਼ਾਜ਼ ਇਸ ਕਬੂਤਰ ਨੇ ਯੇ ਕਿਤਨੇ ਵਜੇ ਬੈਠਤਾ ਰਿਹਾ ਜੀ ਮਜੀਦ ਭਾਈ 4:30 ਵਜੇ ਉਹ ਕਹਤੇ ਹੈ ਕਿ ਯੇ ਥੱਲੇ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ ਜੀ ਪੱਕਾ ਟਾਈਮ ਹੈ ਹਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਪੱਕਾ ਟਾਈਮ ਦੇ ਰਿਹਾ 4:30 ਦਾ ਜੀ ਇੱਥੇ ਖਲੋ ਨਾ ਜ਼ਰਾ ਸਾਰੇ ਪਕੜ ਕੇ ਖਲੋ ਕਬੂਤਰ ਕੋ ਕੱਢੋ ਹਾਂ ਬਾਹਰ ਜਿਹੜੇ ਉੱਡਣ ਵਾਲੇ ਕੋਈ ਅੱਛੇ ਕਬੂਤਰ ਨੇ ਜ਼ਰਾ ਲੈਣ ਜਲਾ ਕੇ ਕੱਢ ਦਿਓ ਬਾਹਰ ਕਬੂਤਰ ਟੈੜੀ ਕਰਦੇ ਸਾਰੇ ਇੱਥੋਂ ਵੱਡੇ ਕਬੂਤਰ ਕੱਢਦੇ ਸਾਰੇ ਉਹਦੇ ਛੱਡ ਦਿਓ ਕੱਢਦੇ ਸਾਰੇ ਹਮਾਰੇ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦਿਓ ਹਾਂ ਲਮੈਡੀ ਦੇ ਕੱਢ ਹਾਂ ਹਾਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦੇ ਲੈਣ ਜਲਾ ਦੇ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਰੋਟੀ ਆ ਜਾਣੀ तो दोस्तों आप ये देख रहे हैं कि शौक की इंतहा है कि मैं ये छत अब अगर आप देखें तो मुझे इसमें कोई कमी नहीं नज़र आ रही बड़े अच्छे तरीके से उस्ताद मजीद जो है वो मदीना शरीफ में वो शौक कर रहे हैं इंटरव्यू मैं अक्सर एक सवाल करता हूँ दोस्तों पे क्या आया इनका ये शौक मारूसी है जिसको आप मारूसी से मुराद खानदानी शौक है नहीं जी नहीं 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 या किसी से इंस्पायर हो के बस जी इन्होंने 15 साल पहले इन्होंने सिखाया अपने फैंसी कबूतरों का शौक उन्होंने तो फिर आए ने ये बीच उड़ाने पाकिस्तानी कबूतर ना तो किस से मुतासर हो के आए पूछो अरबी जो है मुतासर की मैं पेन असर शौक है मैं यही ना फिर आज बस के फैन मसल कह रहे كيف انت يعني حمام شو كيف يعني حمام يجي من شو ايوه من فين اي نفر من زمان من قبل اكثر من 15 سنه كنا اول نربي حمام تركي في المدينه قلاب وبعدين شويه شويه اخذنا بكه حمام باكستاني من صديق بعدين بدينا نطير شفنا حمام يطلع يقفل في السماء يجلس وقت طويل 4-6 ساعات شويه شويه لين الحمام صار يجلس لين العصر فبدينا في الشوك حق الحمام الباكستاني ਹਾਂ ਦੇਖੀ ਆਖਿਆ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜੀ ਦੱਸੋ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਪਹਿਲੇ ਮੈਨੂੰ ਤੁਰਕੀ ਕਬੂਤਰਾਂ ਦਾ ਸ਼ੌਕ ਸੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਨੂੰ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਕਬੂਤਰ ਚੰਦ ਆ ਕੇ ਅੜਾ ਕੇ ਜਦੋਂ ਦੇਖਣੇ ਮੈਂ ਬੈਠੇ ਰਹਿਣਾ ਦੇਖਦੇ ਰਹਿਣਾ ਉੱਡਦੇ ਰਹਿਣੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਕਬੂਤਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਆ ਗਿਆ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਉਸਤਾਦਾਂ ਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੋਈ ਵੀ ਅਗਰ ਮਦੀਨੇ ਆਉਂਦਾ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਲਾਜ਼ਮੀ ਕਰਦੇ ਆ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਰਿਹਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਂ ਇੱਥੇ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰਦਾਰ ਬੰਦਰ ਦੇ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਤੋ ਇਹ ਆਪਕੇ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸ਼ਾਗਿਰਦ ਹੈ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ابو جناح جی ہاں جی یہ غسال صاحب کے یہ شاگرد ہیں جی اور رزلٹ بھی بڑا اچھا آیا جی اس سال بچے پڑھے بچاؤ نا ہاں جی اگے جی ماشاءاللہ اس سال انہاں رزلٹ بھی اچھا آیا جی 47 گھنٹے بچیاں دے 7 بچیاں دی پرفارمنس تھا جی کتنا ٹیمپریچر سی ٹیمپریچر تقریباً 42-43 اس ٹائم کیڑے موسم وچ موسم سی گا جی تقریباً مئی تھا جی مئی میں دوستو بچوں کا یہاں شوق ہوتا ہے تو ابھی استاد عبد المجید بتا رہے ہیں یہ غسال صاحب کے شاگرد ہیں ابو جناح उन्होंने बड़ी शानदार परफॉर्मेंस दी है आलिया जो है बेबी पिजन के मुकाबलों में इसके साथ साथ ये कौन साहब हैं जी ये उस्ताद बखीर अतीकर रोमेसी साहब के शागिर्द जी अबू फहद इनसे पूछें ना लो ना ना लो इनसे ये पूछें कि इनको ये शौक कब से है كيف جاء شوك عندك حمام كيف عشق الشوك باكستاني حمام كيف شغل عشان طيران فوق روح زيادة فوق هذا أنا أحبه زيادة هي أنا داري روح فوق شيخ فقير قول لا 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 كتنة سال سي ہے كم سنة كم سنة لك من حمام 8 سنوات 8 سال تو انہیں شوق رہنا ماشاءاللہ اچھا اچھا پھر انہوں پوچھو کہ تساں اپنے استاد نو کیسا پایا اور انہوں کچھ سیکھا بھی ہے جی والله الحمد لله استاذ فائده مره كثير اول ما في استاذ ما في فائده الحين في استاذ الحمد لله فائده مره زياده
تعليم كيف ركب جوز، كيف طير حمام، كيف خدمة، كيف استقبال طيور لما ننزل من فوق، حرارة عالية، درجة حرارة في الصيف كيف تستقبل. الحمد لله. ਕਹਿਰੇ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਉਸਤਾਦ ਨੇ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਦੱਸਿਆ ਕਿੱਦਾਂ ਕਬੂਤਰ ਉਡਾਉਣੇ, ਕਿੱਦਾਂ ਸੰਭਾਲ ਕਰਨੀ ਆ। ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਬੂਤਰ ਦੀ ਪਹਿਚਾਣ, ਜਦੋਂ ਉਸਤਾਦ ਨਹੀਂ ਸੀ ਉਹ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਇੰਨਾ ਪਤਾ, ਲੇਕਿਨ ਉਸਤਾਦ ਆਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਮਲੂਮਾਤ ਹਾਸਲ ਹੋਈ ਹੈ। ਤੋ ਦੋਸਤੋ, ਇਹ ਚੰਦ ਸ਼ੌਕੀਨ ਹਜ਼ਰਾਤ ਕਾ ਤਾਰਫ ਆਪਕੋ ਕਰਵਾਇਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਇਸ ਕੇ ਸਾਥ ਸਾਥ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿ ਆਪਕੋ ਕਬੂਤਰੋਂ ਕਾ ਵੀ ਸ਼ੌਕ ਕਰਵਾਇਆ ਜਾਏ ਕਿ ਆਪ ਦੇਖੇ ਕਿ ਇਸ ਸਰਜ਼ਮੀਨ ਪਰ ਵੀ ਆਪਕੋ, ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਮੈਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜਿਤਨੇ ਅੱਛੇ ਕਬੂਤਰ ਥੇ ਵੋ ਇਨ ਇਲਾਕੋ ਮੇ, ਅਬੂਜ਼ਾਬੀ, ਮਸਕਤ, ਬਹਿਰੈਨ, ਇਸੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਊਦੀ ਅਰਬ ਕੇ ਇਲਾਕੋ ਮੇ ਵੀ ਆ ਗਏ ਹੈ। ਤੋ ਇਹ ਚੰਦ ਕਬੂਤਰ ਜੋ ਹੈ ਉਸਤਾਦ ਮਜੀਦ ਕੇ ਆਪਕੋ ਦਿਖਾਨੇ ਜਾ ਰਹਾ ਹੂੰ। یہ سب استاد عبد المجید بتا رہے ہیں دوستوں کہ یہ ان کے سب پروازی کبوتر ہیں جو آپ کو دکھائے جا رہے ہیں، یہ ان کے سارے پروازی کبوتر ہیں اور یہ تمام کبوتر ان کے، یہ کہہ رہے ہیں کہ استاد چودھری سخی محمد بٹی آف لاہور ان کے گھر کے یہ کبوتر ہیں۔ تھوڑے کٹ کبوتر نا جی، کبوتر تھوڑے کٹ تھوڑا دوستوں آج مجھے بڑی امید ہے کہ آپ کو مدینہ شریف سے بڑے اچھے پروازی کبوتر آپ کو دیکھنے کو مل رہے ہیں اور یہ ساری بریڈ جو ہے استاد مجید یہ بتا رہے ہیں کہ ان کے استاد محترم استاد چودھری سخی محمد بٹی آپ لاہور پیچھے ہو ਜੋ ਪਿੱਛੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਉਖਾ ਅੰਦਰ ਵੀ ਉਖਾ وعلیکم السلام جی، استاد خان محمد بارہ صاحب لاہور سے۔ بارہ بھائی کیا حال ہیں؟ ٹھیک ہے۔ یہ بارہ بھائی آپ دیکھ رہے ہیں کہ مدینہ شریف میں بھی اتنے شاندار کبوتر آپ کو لارا جی دکھا رہے ہیں اور یہ تمام استاد چودھری سخی محمد بٹی صاحب کے گھر کے کبوتر ہیں جناب، اور میں اس وقت انہی کے شاگرد ہیں استاد عبد المجید، انہوں نے آج میرے اعزاز میں عشائیہ رکھا ہے۔ تو عشائیہ کی تقریب کے ساتھ ساتھ میں نے یہ بھی محسوس کیا کہ آپ لوگوں کو مدینہ شریف سے کبوتروں کا بھی شوق کروایا جائے۔ اسی طرح دوستو یہ دوسرے کیج میں اگر آپ آئیں پہلے آپ نے تقریباً جو نر کبوتر تھے ان کا شو کیا اور یہ سارے ان میں بچے بھی ہیں اور مادیاں بھی ہیں۔
الجلد بہت اچھا مزہ ہے نا جی یہ چھپا لینا چاہیے ہاں بس میرا ختم کریے ہے نا جی ہے نا ویڈیو بنا دے دکھا رہی ہے میرا روزہ بھی چھنا ہے ماشاء اللہ جی بہت پیارا شوق ہے جی انور گلزار علی رند چودھری کمل گجر بہت سارے دوست ہیں باپ دوستوں میرا کمنٹس کی طرف دھیان جو ہے آپ شروع سے ہی میری ایک عادت رہی ہے کہ میں جس وقت اپنے پروفیشن میں ہوں تو میں کمنٹس کی طرف میرا دھیان ذرا کم جاتا ہے کام کی طرف دھیان میرا زیادہ ہوتا ہے آپ کبوتروں کا شوق کریں اور دیکھیں کہ یہ مدینہ شریف میں آپ کو بڑے یہ شاندار پروازی کبوتر اور اس چھت کا رزلٹ بھی یہ نہیں کہ اس چھت کا رزلٹ بھی بڑا شاندار رہا ہے جیٹھ کے مہینوں میں اس چھت نے بڑے شاندار مدینہ شریف میں رزلٹ دیے ہیں کی نا جی ساحل یار میں جاوید کہتا رہا ہوں یار ساری یہ ساحل احمد جی ساحل عامر ساحل عامر جی یہ استاد عبد المجید کے شاگرد ہیں اور کافی عرصہ سے ان کے ساتھ یہ مدینہ شریف میں شوق کر رہے ہیں یہ لال ویلی کلب انہوں نے بھی کیریاں لالا جی تھینک یو یہ ان میں چھوٹے بچے بھی ہیں جی ساحل بھائی یہ سارے بچے ہیں تقریباً ہاں بلاؤ انہوں مکائیے چلیے یہ کچھ دوست احباب آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ شوق بھی کر رہے ہیں یہاں یہ دکھائیں نا ذرا کبوتر دکھائیں یہ امام دین کبوتروں کا شوق جی مدینہ شریف سے دوستو آپ امام دین کبوتروں کا شوق کریں ماشاءاللہ اور بھی لے آئے نے چلا کراش ہو گیا ایک میں بھی کرانا نا شوق ایک وفا منو اکتالیس نمبر جی استاد چوئی سخی کے گھر کے اکتالیس نمبر ٹیڈی جی ٹیڈی ہے جی یہ بچہ ہے ابھی بڑے خوبصورت جانور جی ماشاء اللہ اس کی آنکھ اگر آپ دوستوں دیکھیں اس کی آنکھ پہ دوبارہ غور کریں کندا تو اس کا پورا نہیں ہے کٹا ہوا ہے یہ اسی طرح باقی دوستوں کے یہ ساحل عامر کے ہاتھ میں گولڈن کبوتر ہے آپ کو دکھا رہا ہے بالکل ٹھیک آ رہا ہے یہ عثمان چوہان ہے جی چودھری کمال گجر
عبد النواب خان. چلو سو ہم باہر ہی کر لینا بند کریے کھاؤ کبوتر یہ دوستو آپ دیکھ رہے ہیں استاد اور شاگرد سائل عامر. میں نے شروع میں نام ذرا غلط لیا تھا تو میں ساری فار دیٹ. تو یہ کون سا کبوتر ہے جی مجید بھائی؟ یہ ٹیڈی کبوتری ہے جی. یہ ٹیڈی مادہ جی. جی استاد چودھری سخی ممن بٹی کے گھر کی ٹیڈی مادہ آپ کو دکھائی جا رہی ہے. خیر مبارک جی, بہت تھینک یو. پر ثابت نہ ہو مزہ نہیں آنا کبوتر. چلو یہ دوستو اب آپ پیچھے دیکھ رہے ہیں کہ آپ کو ہلکی لائٹ میں یہ جبلیوت کا منظر ہے. یہ بند ہے, لائٹ بند کرو. ہاں جی ذرا یہ اگر آپ پیچھے دیکھیں لال حویلی کلب نے جی کیا روٹی کی آواز آ گئی ہے. بالکل جی, اس میں کوئی شک نہیں ہے. چاند سمیع بھائی میں آج روزے سے بھی تھا. تو دوستو اب آپ کو جبلیوت کا جو منظر ہے میں دکھا رہا ہوں. تھوڑا تھلے کرو کیمرہ. نہیں نہیں کی کر دے ہو یہ تمام جبلیوت کے دامن میں ایک بستی ہے. اس محلے کا کیا نام ہے جی؟ ترخیون. تو دوستو اسی پہاڑ کے دامن میں سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزار بھی واقع ہے. انشاءاللہ صبح وہاں حاضری بھی ہے انشاءاللہ. اب دوستو اب عامر سائل بھائی نے کوشش کی ہے, میں سیڑھی پہ نہیں چڑھ سکتا, وہ اوپر جا کے آپ کو جبلیوت کا جو ہے وہ نظارہ کروا رہے ہیں. آہستہ آہستہ
تو یہ جن کبوتروں کا شوق دوستوں آپ کو کروایا جا رہا ہے غالباً یہ مجید بھائی آپ کے بریڈر کبوتر ہیں یہ؟ جی جی یہ ٹیڈی سنف میں ہیں یہ بھی؟ نہیں جی نہیں. اچھا کمگر. کمگر ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یہ دوستو جن کبوتروں کا آپ نے شو کیا ہے یہ استاد عبد المجید آپ مدینہ شیف ان کے گھر کے یہ کمگر بقول ان کے یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے کمگر بریڈر کبوتر ہیں جن کا شوق آپ نے کیا ہے. اس سال سارے کمگر ہی زیادہ اڑے ہیں جی ہاں تے کمگر ہی بندے رہے اچھا ہاں جی ادھی پین چلو جی او اچھا چلیے فنش کریے چلو جی بسم اللہ پانی کا دے دو نا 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 آؤ نا بندہ پی کے کام تے کریے نا آؤ کلا دیکھنا کلا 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 اب دوستوں ذرا ہم تھوڑا سا کیونکہ اس وقت لائٹ چل رہی تھی یہ استاد عبد المجید کے گھر کے یہ کمگر کبوتر ہیں ان کا شوق آپ کو کروایا گیا ہے. دوستوں آپ نے شائع کی تقریب سے پہلے تھوڑا سا ٹائم تھا ہم نے آپ کو شوق بھی کروایا. اس کے ساتھ ساتھ دوستوں میری ایک روٹین رہی ہے اس کو سبق سمجھ لیں میری التجا سمجھ لیں میری جستجو سمجھ لیں. آج میں کوشش کروں گا کہ عربی میں بھی اس کا ترجمہ جو ہے وہ کیا جائے اور میں مجید بھائی سے بھی یہ گزارش کروں گا کہ جو لفظ میں کہنے جا رہا ہوں اس کا عربی میں بھی وہ ترجمہ کریں. تو دوستوں میری ایک اکثر عادت رہی ہے کہ آپ کے شوق کے حوالے سے یہ ایک فقرہ میری زبان پہ آیا ہے تو میں اکثر اختتام پہ میں یہ فقرہ ادا کرتا ہوں کہ دوستو زندگی میں ملتے جلتے رہا کرو دوستو زندگی میں ملتے جلتے رہا کرو پتہ نہیں کون سی ذات زندگی کی آخری رات ہوگی. یہ میں مجید بھائی سے کہوں گا کہ اس کا عربی میں ترجمہ کریں کرو جی کہ دوستو زندگی میں ملتے جلتے رہا کرو یعنی صدیق لازم پہل حیا لازم سبھی قابل ماں مقابلہ صدیق سبھی کرکٹ ماں سوا سوا امکن مادری مت جی موت وقت معافی یعنی یہی وقت جی موت ماں عرفن سا. تو دوستو میں ایک دفعہ پھر استاد عبد المجید صاحب کا ان کے تمام دوستوں کا انتہائی مشکور ہوں کہ آج انہوں نے اپنی گناہ مصروفیات کے باوجود مجھے وقت دیا اور میرے اعزاز میں انہوں نے شائع کی تقریب بھی رکھی. اس کے لیے میں ان تمام دوستوں کا مشکور ہوں اور میں مدینہ شریف سے بڑی اچھی یادیں لے کے جا رہا ہوں. تو دوستو لالا جی مدینہ شریف سے ایک انمٹ یادیں انمول یادیں لے کے جا رہے ہیں. انشاءاللہ یہ یادیں میرے پاس ان کی امانت ہے اور انشاءاللہ رہے گی. آپ دوستوں کی دعاؤں کے ساتھ لالا جی استاد عبد المجید آپ مدینہ شریف ان کی چھت سے آپ سے اجازت چاہیں گے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. شکریہ جی. شکریہ.
ਨਾ ਇੱਥੇ ਮਜੀਦ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਨਾ ਫਿਨਿਸ਼ ਫਿਨਿਸ਼ ਇੱਥੋਂ ਕਰ ਫਿਨਿਸ਼ ਤੋਂ